ہیلو اینڈ ویلکم ٹو ٹیکیشن یوٹیوب چینل. میرا نام عمر عارف ہے اور آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی زوم کی اپلیکیشن میں اپنی پروفائل کی جو پکچر ہے اس کو کیسے چینج کر سکتے ہیں. تو ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لیٹسٹ ٹیکنالوجی گیجٹ میں انٹرسٹڈ ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے لنک پہ کلک کر کے اپنے پسندیدہ گیجٹس آن لائن بائی کریں. چلیے ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے جو ہے ہم اپنی ڈیسک ٹاپ اوپن کریں گے اور یہاں یہ زوم کی اپلیکیشن ہے, ہم اس کو ڈبل کلک کر کے اوپن کریں گے. یہ کارنر میں ہمارے پاس دیکھیے اوپر شو ہو رہی ہے, ہمارے پاس یہ میری پروفائل پکچر یہ رہی اویلیبل یہاں شو ہو رہا ہے, تو ہم اس پہ کلک کریں گے. تو یہاں اب ہم نے اس کی پروفائل پکچر چینج کرنی ہے, تو یہاں مائی پروفائل پہ کلک کریں گے ہم. تو یہ ویب براؤزر میں آپ کا جو ہے وہ اوپن ہوگا, تو یہاں ہم نے سائن ان کرنا ہے. جب ہم سائن ان کریں گے تو اس کے بعد جو ہے میں اب آپ کو یہاں سے آپ یہاں سے بھی چینج کر سکتے ہیں. سیٹنگ پہ کلک کر کے یہاں نیچے پروفائل پہ آپ کلک کریں گے اور یہاں ایڈٹ, تو یہ بھی آپ کو اسی پیج پہ لے کے جائے گی. تو یہ دیکھیے ہمارے پاس یہ دوبارہ اوپن ہو گیا. اب ہم نے اس کو زوم ان, یہاں ہم نے لاگ ان کرنا ہے اپنے ڈیسک ٹاپ پہ براؤزر پہ. یہاں ہم لاگ ان کریں گے, تو یہاں میں لاگ ان کر رہا ہوں. اوکے, لاگ ان کرنے کے بعد یہ ابھی میرے سے یہ ٹو فیکٹر اتھنٹیکیشن مانگے گا کیونکہ اس میں میں نے اپنا موبائل نمبر دیا ہوا ہے. اوکے, تو یہاں ہم کوڈ انٹر کر دیتے ہیں. اور یہ دیکھیے کوڈ انٹر کرنے کے بعد یہ ہمارے پاس اوپن شروع ہو گئی, شو ہو گیا یہ والی پروفائل ہماری. تو یہاں سے ہم ایڈٹ پہ کلک کریں گے اور یہاں پروفائل چینج کریں گے. تو ہم نے سلیکٹ کرنی ہے, تو یہاں ہم یہ چینج کا آپشن اس پہ کلک کریں گے اور ہم فائل سلیکٹ کریں گے. یہاں میں اپنی فائل سلیکٹ کرتا ہوں, تو یہ دیکھیے میرے پاس پکچر ہے, اس پہ ہم کلک کرتے ہیں اور یہ پروفائل پکچر. تو اس کو ہم ذرا کراپ کر کے اس کی پوزیشن چینج کر کے اس کو سیو کر دیں گے, تو یہ ہماری پروفائل پکچر جو ہے وہ چینج ہو جائے گی. تو اس آسان سے طریقے سے جو ہے آپ اپنی زوم کی اپلیکیشن کی پروفائل پکچر جو ہے چینج کر سکتے ہیں. ہوپ فلی ویڈیو آپ کی ہیلپ فل رہی ہوگی. مزید ایسے ٹیوٹوریل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کمنٹ شیئر ضرور کریں. شکریہ.